جانور تو جانور تیری باتیں میٹھی میٹھی باتیں کروں کیسی پڑھوں میں پڑھوں سا بڑی مشکل ہے کہ کرتا یہ بل ہے یہ خدا جائی پر ہی کبھی پھولتا ہے بولتا سنبھالے تبھی تو سنبھالے چمنے تگہ نہ کہہ دیا بس دیٹس اٹ ہے لو میرا ہت سوئیے تو پھر کیسے کت پت سوئیے تو پھر بھی پڑھی کت پت سوئیے نہ پر کیسے کت پت کت پت.